نے حیدر کرار خدا کا دشمن، دشمن رب کا نبی سے نہیں کوئی بندھن، ابن مر جانا ہو ملجم ہو یشمر جوشن، عرش اور فرش پہ دوزخ کا یہی ہے ایندھن، لب قرآن سے ان لوگوں پہ لعنت اتری، ان کی نسلوں میں علی سے نہ محبت اتری، لعنت اللہ علی اعدائک یا علی